So welcome to this study session. इस स्टडी सेशन में आप जानेंगे बेसिक अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट जैसे अक्रूवल प्रिंसिपल क्या होता है, रियलाइजेशन प्रिंसिपल क्या होता है, कंजर्वेटिज्म किस कॉन्सेप्ट को कहते हैं, प्रूडेंस किसे कहते हैं और अकाउंटिंग साइकिल किसे कहते हैं. अकाउंटिंग का एक अहम कॉन्सेप्ट अक्रूवल कॉन्सेप्ट है या अक्रूवल प्रिंसिपल है. यानी ये चंद कॉन्सेप्ट्स हैं, चंद प्रिंसिपल्स हैं जिनकी बेस पे अकाउंटिंग, डबल एंट्री सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग स्पेशली चलती है. अक्रूवल का मतलब होता है जमा होना. जमा मतलब बैलेंस जमा होना. रेवेन्यू कहते हैं कोई चीज बेच के पैसा बनाना. यानी बिजनेस कोई चीज बेचता है और उसके पास कैश आता है, ये कहलाता है रेवेन्यू या सेल्स या टर्नओवर या फीस या अर्निंग. इसके कई कई नाम हैं, लेकिन ये कॉमनली यूज नेम है इसके. रेवेन्यू, सेल्स, टर्नओवर या फीस. बिजनेस का एक मकसद यही होता है कि हमारा रेवेन्यू या सेल्स ज़्यादा से ज़्यादा हो. भाई ज़्यादा से ज़्यादा बिकें चीज़ें जो हम बना रहे हैं, गुड्स हैं या सर्विसेज हैं, जो भी है उसकी सेल्स बहुत अच्छी हो. ये बिजनेस का एक अहम मकसद होता है. इसके कई हम मानी अल्फाज हैं. यानी रेवेन्यू भी कहते हैं इसको, सेल्स, टर्नओवर, फीस, अर्निंग, बहुत सारे नाम है इसके. दूसरी तरफ इसकी एक उल्टी चीज होती है एक्सपेंसेस. एक्सपेंसेस कहते हैं बिजनेस के खर्चों को. इसके जरिए बिजनेस से कैश बाहर की तरफ निकलता है, यानी बिजनेस से कैश जाता है. अब मिसाल के तौर पे इलेक्ट्रिक का खर्चा हो गया, इलेक्ट्रिक एक्सपेंस हो गया. जिस तरह रेंटल एक्सपेंस हो सकता है, मतलब अगर बिजनेस किराए की ज़मीन पे, किराए की बिल्डिंग में किया जा रहा है तो रेंट यानी किराया वो भी खर्चा है. तो ये सारे खर्चे जो बिजनेस को चलाने के लिए ज़रूरी हैं ये एक्सपेंसेस कहलाते हैं, यानी खर्चे. इम्पोर्टेंट बात ये नोटिस करने की है ये कि कभी भी हो सकते हैं, पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर, कभी भी. एक्सपेंसेस का मकसद ये होता है कि ये रेवेन्यू कमाने या रेवेन्यू बढ़ाने के लिए इस्तेमाल हो. एक टर्म और भी यूज होती है, एक्सपेंसेस इनकर्ड. एक्सपेंसेस इनकर्ड का मतलब होता है एक्सपेंसेस हुए. ये टिपिकल बिजनेस या अकाउंटिंग लैंग्वेज में एक टर्म है, एक्सपेंसेस इनकर्ड. यानी खर्चा वकू पजीर होना, यानी खर्चे का ज़ाया होना. मिसाल के तौर पे आप किसी घर पे रहते हैं और आपने एक महीने के लिए वो घर इस्तेमाल किया किराए पे. तो अब जैसे ही महीना ख़त्म होता है ये एक्सपेंसेस अकर हो गया, इनकर्ड हो गया, यानी ये एक्सपेंस हो गया है. तो इसको इनकर का लफ्ज़ यूज़ किया जाता है. इनकर से आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, बस एक सिंपल लफ्ज़ है. एक्सपेंस के होने को टिपिकल किस्म का वर्ड यूज़ किया गया है, एक्सपेंसेस इनकर्ड. इसी तरह एक और टर्म सर्विसेज रेंडर्ड की इस्तेलाह भी इस्तेमाल की जाती है. यानी सर्विसेज रेंडर्ड कहते हैं सर्विसेज प्रोवाइड कर देना, यानी खिदमत पहुंचा देना. मिसाल के तौर पे अगर आपकी कोई लॉयर्स फर्म है, लॉयर्स की कोई कंपनी है जो कंसल्टेंसी यानी एडवाइस देती है लीगल इश्यूज पे, यानी वकला का कोई बिजनेस है जो सर्विसेज प्रोवाइड करता है, खिदमत प्रोवाइड करता है, अपनी लीगल सर्विसेज प्रोवाइड करता है. यानी कानूनी उमूर में कंसल्टेंसी की सर्विसेज प्रोवाइड करता है. तो अब ये कोई चीज़ बेचते तो नहीं है, ये तो खिदमत प्रोवाइड करते हैं, उसके बदले फीस चार्ज करते हैं. तो जब एक लॉयर फर्म, लीगल फर्म, जब कोई कंसल्टेंसी सर्विसेज प्रोवाइड करती है किसी दूसरे अपने कस्टमर को, क्लाइंट को, तो वो कहलाता है रेंडरिंग ऑफ सर्विसेज. यानी सर्विसेज रेंडर करना या प्रोवाइड करना. इसका यही मतलब होता है कि आपने कोई सर्विसेज प्रोवाइड कर दी हैं, अब आप फीस चार्ज कर सकते हैं. अब फर्ज करें कि कोई चीज़ आप सेल करते हैं या बेचते हैं, कोई गुड्स. तो अब वो बेचने के बाद जो आपने पैसे कमाए तो उन्हें रेवेन्यू कहा जाता है, या अर्न रेवेन्यू, या कमाया हुआ पैसा कहा जाता है.
اور یہ پروفٹ کیلکولیشن میں جاتا ہے. پروفٹ کیلکولیشن کی ایک اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے جسے کہتے ہیں انکم اسٹیٹمنٹ، یہ اس میں جاتا ہے. تو اسے کہتے ہیں ریونیو یا ارنڈ انکم. لیکن اگر آپ کو پیسے ایڈوانس میں مل جائیں، ایڈوانس میں پیسے مل جائیں جو کہ آپ نے کمائے بھی نہ ہوں، یعنی آپ نے ابھی کمائی نہیں کی ہے لیکن آپ کو پیسے مل گئے، تو ایڈوانس میں ملے ہوئے پیسے کیش ریسیٹ کہلاتے ہیں. تو وہ ریونیو نہیں ہوتے، وہ کمائے ہوئے ریونیو نہیں ہوتے، وہ ارنڈ انکم نہیں ہوتے، وہ کمائی ہوئی انکم نہیں ہوتے. اس کو ایک مثال کے ذریعے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اب مثال کے طور پہ سلیم صاحب جو ہے، ایک فنی سی ایگزامپل ہے تھوڑی سی. سلیم صاحب جو ہے وہ انڈے بیچنے کے لیے ایگری ہو جاتے ہیں اعجاز صاحب کو 30 روپے میں، اور وہ کہتے ہیں جناب میں 30 جنوری تک یہ آپ کو انڈے سیل کر دوں گا. لیکن اب انڈے خریدنے ہوں گے، اس کے لیے خرچہ کرنا پڑے گا. تو اس لیے یہ سلیم صاحب یہ شرط لگاتے ہیں کہ بھائی اعجاز صاحب آپ مجھے 1 جنوری کو ہی اس قیمت میں پیسے دے دیں. اور اعجاز صاحب 1 جنوری کو ہی 30 روپے دے دیتے ہیں. جبکہ انڈے ابھی نہیں دیے گئے، انڈے وہ سیل کریں گے سلیم صاحب 30 جنوری کو، 30 جنوری کو سیل کریں گے. اور کیش کب لے لیا انہوں نے؟ 1 جنوری کو. تو یہ جو کیش سلیم صاحب نے 1 جنوری کو لے لیا ہے، یہ ریونیو نہیں کہلائے گا، کیونکہ یہ ارنڈ ریونیو نہیں ہے، یہ ارنڈ انکم نہیں ہے، یہ سیلز نہیں ہے، یہ ان ارنڈ ریونیو ہے، یہ کمایا ہوا پیسہ نہیں ہے، یہ ان ارنڈ ہے، یعنی کمایا جو کمایا ہوا نہیں ہے یہ وہ پیسہ ہے. ایک طرح کی لائبلٹی ہے کہ ان کو ایڈوانس میں پیسے مل گئے اور یہ ریسیٹ ان ایڈوانس ہے، یعنی ان کو ایڈوانس میں کیش مل گیا ہے، لیکن یہ ہے کہ انہوں نے ابھی کمایا نہیں ہے. یہ ایک طرح کی لائبلٹی ہے. وہ کبھی بھی چاہے تو اعجاز صاحب جو ہے وہ واپس مانگ سکتے ہیں کہ بھائی میں نے تو ابھی انڈے نہیں لیے، آپ میرے پیسے واپس کرو، تو یہ ان کو دینا پڑے. تو یہ ایک طرح کی لائبلٹی کہتے ہیں لون کو. تو یہ ایک طرح کا لون ہے جو انہوں نے ایسی شروع میں دے دیا ہے. لیکن جب 30 تاریخ ہو جاتی ہے، 30 جنوری ہو جاتی ہے، جب گڈس آر ایکچولی ڈیلیورڈ، یعنی گڈس پرووائڈ کر دیے جاتے ہیں، یعنی انڈے سلیم صاحب اعجاز صاحب کو پہنچا دیتے ہیں، دے دیتے ہیں، تو اس دن کہلایا جائے گا کہ ریونیو ریئلائز ہو گیا. یعنی ریونیو کو آپ ریکگنائز کریں گے کہ بھائی اب یہ جو ان ارن ریونیو تھا یہ ریئلائز ہو گیا، اب ناؤ اٹس ریونیو. یہ ریسیٹ جو تھیں کیش ریسیٹس یہ اب ریونیو بن چکی ہیں، کیونکہ ریونیو ریکگنائز کرنا پڑے گا آپ کو. کیوں ریکگنائز کرنا پڑے گا؟ کیونکہ گڈس پرووائڈ کر دیے گئے ہیں. تو یہ ایک اصول ہوتا ہے. تو اس بات کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر آپ کو گڈس یا سروسز پرووائڈ کرنے سے پہلے ہی پیسے مل جائیں، یعنی ایڈوانس میں پیسے مل جائیں، تو وہ ریسیٹ کہلاتے ہیں، وہ ارنڈ انکم نہیں ہوتی. وہ ارنڈ انکم اسی وقت بنتی ہے جب وہ ریئلائز کر لی جائے، یعنی وہ کما لی جائے. اور وہ کمائی جائے گی کب؟ جب گڈس یا سروسز پرووائڈ کر دی جائیں، یعنی مال جو ہے وہ بیچ دیا جائے، یا سروسز اگر آپ مال نہیں بیچتے، کوئی سروسز جس طرح کے لائرز سروسز پرووائڈ کرتے ہیں، تو لائرز کوئی سروسز پرووائڈ کر دیں، اس کے بدلے فیس چارج کریں. جب انہوں نے سروسز پرووائڈ کر دیں تو اب وہ فیس چارج کر سکتے ہیں، اب وہ فیس کو اپنا ریونیو کہیں گے. اگر اس سے پہلے انہوں نے کیش لے لیا ہے تو وہ صرف ان کی ریسیٹ ہوگی، ان ریئلائزڈ ریسیٹ ہوگی، اور وہ ایک ان ارنڈ انکم ہے، یعنی غیر کمائی ہوئی انکم ہے جو ان کے پاس آ گئی ہے. وہ ایک طرح کا ادھار ہے، اور وہ پروفٹ کیلکولیشن یعنی انکم اسٹیٹمنٹ میں نہیں جائے گی. اب یہ سب جان لینے کے بعد اب آتے ہیں ریئلائزیشن پرنسپل کی طرف. ریونیو کب ریئلائز کیا جاتا ہے؟ یعنی آپ نے کوئی چیز بیچ دی، سیلز ہو گئی یا ریونیو جنریٹ ہو گیا، یہ ریئلائز کب کیا جاتا ہے؟ اکاؤنٹنگ میں ریونیو اس وقت ریئلائز نہیں کیا جاتا جب آپ نے ریسیو کر لیا. مطلب آپ نے کوئی چیز سیل کر دی تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اکاؤنٹنگ اس کو آپ کی فیس، آپ کا کمیشن یا آپ کا ریونیو کہہ دے.
فرض کریں آپ نے کچھ چیزیں بیچی اور آپ کو کیش مل گیا یعنی ریسیو ہو گیا، آپ نے کیش جمع کر لیا یعنی ریسیو کر لیا. اب کیا یہ کیش ریونیو ہے؟ کیا یہ آپ کی کمائی ہے؟ کیا یہ آپ کی ارننگ ہے؟ ابھی یہ محض ایک ریسیٹ ہے، یعنی آپ نے کیش حاصل کیا ہے. اس ریسیٹ کو تبدیل ہو جانے میں کہ یہ ایک ریونیو بن جائے، یعنی اس ریسیٹ کو ریونیو میں کنورٹ ہونے کے لیے، یا اس ریسیٹ کا ریونیو میں کنورٹ ہونا ریئلائزیشن کہلاتا ہے. جو آپ نے رقم جو حاصل کی ہے اس کو واقعی ریونیو یا انکم بن جانے کو ریئلائزیشن کہتے ہیں.